Assalamu alaikum wa rahmatullah. Labbaik store ki janab se alhamdulillah hamare paas khalis janglaat ka shahd hota hai. Aur alhamdulillah main khud janglaat jata hu aur apne samne is sara shahd janglaat se utarwata hu. Ye shahd badi makhi ka hota hai jise doomna bolte hain aur ye farmi nahi hai. یہ قدرتی جو جنگلات میں شہد لگا ہوتا ہے وہ والا ہے اور یہ چھتوں کی صورت میں ہم اسے گھر لاتے ہیں پھر وہاں اسے اس کو فلٹر کرتے ہیں اس کو نہ گرم کیا جاتا ہے نہ اس کو کوئی بھی پروسیس کیا جاتا ہے ایز اٹ از اس کو چھتے سے نکال کر ڈبوں میں ڈال دیا جاتا ہے اور الحمدللہ ہمارے پاس جتنا بھی شہد ہوتا ہے یہ خالص ہوتا ہے اور خالص شہد جو ہے وہ جم جاتا ہے یہ جو عام پبلک میں بات مشہور کی ہوئی ہے شہد جمتا نہیں ہے ایسی کوئی بات نہیں ہے خالص شہد جو ہے وہ ایک خاص سردی کے سرد ٹمپریچر میں جا کر وہ جم جاتا ہے مگر اس کو اگر دوبارہ ہم دھوپ میں رکھیں یا گرم پانی میں رکھیں پھر دوبارہ اپنی اصلی حالت میں آ جاتا ہے ہاں اگر اس میں کوئی کیمیکل ڈال دیا جائے تو پھر نہیں جمے گا گوارا فوڈ کی طرف سے ہم شہد میں نہ کوئی کیمیکل ڈالتے ہیں اور نہ اس کو کوئی پروسیس کرتے ہیں یہ اوریجنل اپنی اصلی حالت میں ہی ہوتا ہے یہ نمبر دیے گئے ہیں آپ ان پہ رابطہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ